آج اس طرح کام کریں کل حضور خود بلائیں فلاں کو بلا کر لاؤ فلاں کو بلا کر لاؤ. دنیا والے دیکھتے رہے وہ کون ہے. بابا یہ وہ آدمی ہے جو پوری دنیا سے ٹکر لے رہا تھا, اس نے کسی رشتے کو نہیں دیکھا, میری نسبت کو دیکھا. تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد, تاجدار ختم نبوت زندہ باد.